अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजुम के ऊपर। आज रात 12 बजे करीब 4 प्लैनेट कंजक्शन शुरू हो जाएगा, यानी पाइसेस 4 प्लैनेट कंजक्शन शुरू हो जाएगा। यानी मरकरी भी जो उसका नीच का घर है वो आज अपने नीच के घर, नीच का मतलब बुरे घर में आ जाएगा। और वहां पहले से मार्स, सैटर्न और सन भी है और नेपच्यून भी इधर है, यानी कि मरकरी को बोले तो 5 प्लैनेट कंजक्शन यहाँ पे शुरू हो जाएगा। जब 5 प्लैनेट बेशक 3 दिन के लिए बनेगा और सन आगे निकल जाएगा अपने एग्जॉल्टेड हाउस में और मरकरी और जुपिटर का राशि परिवर्तन हो जाएगा। तो जिस टाइम पर पाकिस्तान की बहुत अच्छी काविश कि दुनिया में एक बड़ी जंग जो काफी दुनिया को तकलीफ देती जा रही थी, पाकिस्तान का एक अच्छा कदम कि दोस्ती की तरफ, सुलह की तरफ या डील की तरफ चीजें चले, लेकिन टाइमिंग बड़ी गलत है। जंग जब भी शुरू हुई थी तो अभी मैंने कहा था कि जंग की टाइमिंग बड़ी गलत शुरू की है अमेरिका, ये उनके लिए भारी साबित होगा। तो ये जो डील हो रही है ये भी बड़ी गलत टाइम पर डील हो रही है। शायद इसका रिजल्ट वो ना मिल सके जो मैंने पहले भी आपको कहा चुका कि मार्च सैटर्न जो है अभी तो होना है, तो कहीं ये जंग पहले से ज्यादा बड़ी ना हो जाए। इस किस्म के जो है वो चीजें सूरत हाल बनती नजर आ रही है। और ये खास तौर पर 11 तारीख से लेकर 22-25 तक टाइम इंतहाई मुश्किल तरीन टाइम है। हर टाइम में चीजें हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान की इस कोशिश को सराहा जा सकता है भरपूर। और क्योंकि 1916 में जब पहली आलमी जंग लगी थी तो उस वक्त कहा जाता था कि एक शख्स के पीछे आलमी जंग हुई। तो अगर इस जंग को भी अगर हम देखें तो एक शख्स जो करप्शन में बुरी तरह फंसा हुआ है, नेतन्याहू, अगर ये पीस हो जाती है और जिसके बहुत कम चांसेस हैं, ठीक है, तो नेतन्याहू का कैरियर जो है वो तबाह हो जाएगा। उसका कैरियर तो बचा इसीलिए है कि जंग चलती रहे, वरना वो करप्शन का बादशाह है, वो भी बेशुमार करप्शन की हुई, कोर्ट में केस खुल जाएंगे। अगर जरा सी भी पीस होती है, किसी और के लिए भारी हो ना हो, इन 2 शख्स के लिए भारी जरूर हो सकता है, खासतौर पर नेतन्याहू के लिए। ट्रम्प साहब का जायचा जो है वो उनके 8वें घर में भी आ रहा है। अब वो मून केतु के साथ है, स्कॉर्पियो में है। स्कॉर्पियो में नीच की डिग्री से तो बाहर है, लेकिन स्कॉर्पियो में है, केतु के साथ है, तो वो अब ट्राइंग भी करेंगे। तो एक मुश्किल सी चीज है और चीजें जो हैं वो काफी हद तक प्रॉब्लमेटिक है। और नेतन्याहू और बेशतर ममालिक चाहेंगे कि पाकिस्तान, जो कदम पाकिस्तान ने उठाया है वो नाकाम हो। और बेशतर लोगों की कोशिशें भी चल रही है। हमारा बेटा पड़ोसी, उसके भी प्रॉब्लम है बहुत बड़ी, लेकिन चले अब यहाँ पर प्रॉब्लम्स कम्युनिकेशंस की बहुत ज्यादा है, लेकिन मार्केट का ताल्लुक कम्युनिकेशन से है। अच्छा, जुपिटर भी इधर इन्वॉल्व है, नफ्स भी पूरी तरह इन्वॉल्व है, क्योंकि ज्यादातर जंग में और ये जो भी हो, ज्यादा नफ्स को ही नुकसान हुआ दोनों तरफ से, बल्कि तीनों तरफ से, बल्कि काफी लोग तरफ से लोगों ही जान गई और उन्हीं का नुकसान ज्यादा हुआ। अब ये 4 प्लैनेट कंजक्शंस, क्योंकि सैटर्न मार्स का कंजक्शन जो है वो अनप्रिडिक्टेबल चीज़ों को बहुत ज़्यादा फैला देता है। वॉर हो, ये टेररिस्ट अटैक हो, इन चीज़ों के, और अर्थक्वेक आना, कुदरती आफत आना, ये भी चीज़ें बढ़ जाती हैं इसमें। सन जब एरियस में जाएगा तो केतु के साथ ट्राइन करेगा, ये है यहाँ पर। अब पाइसेस में ये बैठे हुए 4 प्लैनेट जो है, जो आज आ जाएगा 18 तारीख तक, तो कह ले कि वीनस जो है दूसरे घर में बैठा है और राहु 12वें घर में बैठा हुआ है। तो एक तरफ पॉजिटिव प्लैनेट और एक तरफ नेगेटिव प्लैनेट, तो ये भी है। और बाकी जितने भी प्लैनेट हैं, चाहे मार्स था,
چاہے سن تھا، چاہے مرکری ہے، وہ سب راہو کے فلیور بھی لے کر آتے جا رہے ہیں، کیونکہ راہو کو کراس کر کے آئے ہیں یہاں پر. تو چیزیں کافی ڈسٹرب ہیں، اور یہ ٹائم زیادہ مشکل ہے. تو مرکری نیچ کا ہو جائے گا کینسر کے لگن میں. اچھا، مرکری ایک ایسا پلانٹ ہے جو جس کے ساتھ بیٹھتا ہے ویسے ہی ہو جاتا ہے. اب یہاں پہ مرکری کے دوست بھی ہیں، مرکری کے دشمن بھی ہیں. پہلے تو مرکری کا جو ہے وہ مارس کے ساتھ ہی ہوگا جو اس کا دشمن پلانٹ ہے. تو یہاں پہ کوئی اگریشن والی لینگویج، اگریشن چیزیں، ڈاکومنٹیشن، وہ چیزیں جو ہے وہ دیکھنے کو ملیں. مارس بھی نحس ہے، سیٹرن بھی نحس ہے، سن اگریسو ہے، سن نکل جائے گا یہاں پر. تو یہ کافی لوگوں کی کوشش ہوگی کہ پیس ڈیل نہ ہو، اور اس میں سب سے بڑا ہاتھ جو ہے وہ عرب کا بھی ہو سکتا ہے، اور اسرائیل کا تو بہت زیادہ ہوگا. اور کافی لوگ یہ کریڈٹ جو ہے، جو پاکستان نے کوشش کی، اور وہ اللہ کرے ہماری تو کوشش تھی کہ کامیاب ہو، لیکن ٹائمنگ تھوڑی غلط ہے. اگر یہی ہوتی اینڈ آف منتھ میں یا تو چیزیں زیادہ بہتر ہو جاتی ہیں. تو چیزیں جو ہیں پرابلمٹک ہیں. جیسے میں نے آپ کو کہا تھا کہ سال کا شروع کے 6 مہینے انتہائی ڈسٹرب ہے، جب تک جوپیٹر 2 جون کو کینسر میں نہیں آیا تھا، جب تک چیزیں جو ہیں وہ انتہائی پرابلمٹک ہیں. اب پاکستان بیچ میں مین رول ادا کر رہا ہے، پاکستان میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو یہاں کیا پاکستان کے لیے، پاکستان کی گورنمنٹ کے لیے کوئی ٹینشن والی بات تو نہیں ہو جائے گی؟ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ پاکستان تو کوشش پوری یہ چیز ہو، اور ہونی بھی چاہیے تھی. ٹائمنگ تھوڑی غلط ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے پرابلمس آگے بڑھ سکتے ہیں. اگر جنگ دوبارہ شروع ہوتی ہے تو پہلے تو شاید کہہ لیں کہ فلم کا ٹریلر ہی تھا، پھر پوری فلم شروع ہو سکتی ہے، جو زیادہ پرابلمٹک ہو سکتی ہے، اور اس سے زیادہ نفس کو نقصان ہوتا ہے، یعنی انسانوں کو. تو چیزیں کیونکہ کوئی بھی ایک دوسرے پہ بھروسہ نہیں کر رہا، نہ ایران امریکہ پہ بھروسہ کر رہا ہے، نہ امریکہ ایران پہ بھروسہ کر رہا ہے. اسرائیل دونوں کو کھلا رہا ہے. وہ اسرائیل کو بھی نہیں میں کہہ سکتا، صرف ایک شخص نیتن یاہو، جس کی سب سے بڑی پرابلم ہے. جنگ اس نوٹ پہ جا کے ختم ہوگی، وہ کافی اس کے لیے مشکل تھی. اب لبنان کو دیکھ، اب وہ لبنان کے لیے اس سے کھڑا ہو گیا. اور جیسے میں نے کہا، قوموں کی نیچر ہوتی ہے، ایران کی نیچر آپ کو پتہ ہے، جہاں کھڑے ہو گئے تو کھڑے ہو گئے. اب آپ ہٹا کے دیکھیں، ہاں کوئی دوسرا مسلم کنٹری ہوتا تو میں کہہ بھی سکتا بھائی یہ ہاتھ کروا دے گا، لیکن ایران کے بارے میں کہ وہ لبنان کو چھوڑ دے گا تو یہ پاسبلٹی نہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی لبنان کے ساتھ ہم حکومت کے ساتھ، لیکن وہاں پہ تو حفظ اللہ سب سے زیادہ ہے ایکٹیو. تو چیزیں کافی مشکل ترین ہیں. اللہ کرے چیزیں خیر خیریت سے ہو جائیں، کہ جس ٹائم پہ ہو رہی ہے وہ ٹائمنگ ٹھیک نہیں ہے بس. اور کل ویسے اگر آج شروع ہوتی ہیں، کل شروع ہوتی ہیں، سیٹرڈے ہے، اور سیٹرڈے جو ہے کل سیٹرن کا ڈے ہے، اور سیٹرن مارس کا ہی ہے. پہلے D9 میں دونوں لبرا اور مارس میں اکٹھے ہوں گے، پھر یہ یہاں پر D1 میں بھی یہ چارٹ ان کا جو ہے وہ نظر آئے گا. تو چیزیں کافی پرابلمٹک ہیں، چیزیں ٹینشن میں، کیونکہ ابھی اس وقت بھی دیکھیں تو D9 میں مرکری، تو ابھی آج رات مرکری جو ہے وہ نکل جائے گا پائسس پہ گا، تو وہ کینسر کا ہو جائے گا. اور کینسر میں مرکری جب پائسس میں آئے گا تو D9 میں وہ کینسر میں آئے گا، اور وہ کیتو کے ساتھ رہے گا مرکری کے، یعنی کٹ، بہت سی چیزیں کٹ جائیں گی، بہت سی چیزیں بریک ہو جائیں گی، ختم ہو جائیں گی. پھر مرکری یہاں پر 20 دن کے لیے آئے گا، اس کے بعد سیکنڈ کو پھر یہ ریٹروگیٹ ہو جائے، وہ اپنا ریٹروگیٹ بھی ہوگا، کمبس بھی ہوگا. تو چیزیں کافی، اب وینس جو ہے وہ دکھ تو رہا ہے اس وقت ایریز کا، لیکن وینس جو ہے ورگو کا ہے، نیچ کا ہے. لیکن وینس جو ہے وہ ٹرائنگ کرے گا
جب جائے گا لیبرا میں، وینس میں 19 ڈگری ہے، جیسے یہ 20 ڈگری کو کراس کرے گا تو یہاں پر وہ ڈیفینیٹ جو ہے وہ وینس اگلے سیٹرن کو دیکھے گا. تو جہاں یہ مس کمیونیکیشنز اور روپیہ اور کچھ اسکینڈلس بھی باہر آئیں گے جو کافی حد تک اس ڈیل کو پرابلمٹ میں ڈال سکتے ہیں. غلط ٹائمنگ ہے. مرکری کل 11 تاریخ کو، بلکہ آج رات ہی مرکری آ جائے گا، تو 5 پلانٹ کنجنکشن اس ڈیل کو کافی پرابلم میں ڈال سکتے ہیں. اللہ کرے، میری تو دعا ہے، باقی جو اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.